شکر ایک شاکر کے دل میں اللہ کی کبریائی سما دیتا ہے اور پھر یہ کبریائی سمونے کے بعد بندے کے دل میں سے تکبر نکال کر عاجزی انڈیل دیتا ہے. یہ ہے شکر کا کرشمہ. مثلا آپ دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک شخص کو بہت بڑی کوٹھی دی, بہت بڑی جائیداد دی, بہت مال دیا, بہت عہدہ دیا, بہت اقتدار دیا. اگر وہ ان ساری کی ساری خدا داد نعمتوں کے لیے اپنے زور بازو کے بجائے اپنے تکبر, اپنے تفاخر اور اپنے زور بازو پر گھمنڈ کرنے کی بجائے یہ کہہ دے کہ الحمدللہ یہ میرے رب کی دین ہے, تو رب کی نعمت کا اعتراف اس کے دل میں سے اپنی کبریائی, اپنا تکبر, اپنا تخافر نکال کر, کھرچ کے نکال کے رب کی کبریائی ڈال کر اس کو اللہ کا عاجز اور منکسر المزاج بندہ بنا دے گا. یہ ہے شکر کا کرشمہ کہ شاکر بندہ وہ ہے جو اپنے دل میں سے تکبر نکالنے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے.